بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا ہمارا سبق ہے صرف اولین 18 نمبر سبق ہے۔ باب دوم ہے، افعال لال ہے، جیسے اقشعرار، کانپنا، بال کڑے ہونا۔ یہاں پر یہ باب دوم کس سے ہے؟ رباعی مزید فی، جس کے ساتھ حمزہ وصل ہے۔ اب یہاں پر ہے اقشعر، یقشعر، اقشعرارا، تو ماضی معروف ہے، اس لیے کہ یہ باب جو ہے لازم ہے، اسے مجہول کے صیغے نہیں آتے، اور جب مجہول کے صیغے نہیں ہوتے تو اس مفعول کا صیغہ بھی نہیں آتا۔ فہو مقشعر، الامر منه اقشعر، اقشعر، تین صیغے کیوں ہیں اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ لا تقشعر، لا تقشعر، لا تقشع، لا تقشعر، تین صیغے ہیں، نہیں کی بھی تین صیغے ہیں۔ اس میں ایک قاعدہ ہے، یہ اصل میں یہ جو ہے یہ اس کا اصل صیغہ ہے یقشعر، اصل صیغہ اس طرح ہے۔ تو جب اصل صیغہ یہ ہے کہ قاعدہ یہ ہے کہ جب دو حرف ایک جن سے ہوتے ہیں، ایک متحرک ہو تو پہلے کو ساکن کر کے اس میں ادغام کر دیتے ہیں، جب ایک جن سے ہو تو اس کو ساکن کر کے اس میں ادغام کر دیتے ہیں، اس لیے کہ ادغام اس میں کیا ہے؟ اصل ہے۔ اب یہاں پر ادغام کرنے کے لیے یہ حرکت جو ہے یہ ماقبل ساکن ہے، اس کو دے دیا تو یہ بن گیا یقشعر، یقشعر بن گیا، اور پھر دونوں پر ادغام کر کے، ادغام کیا ہے کہ یقشعر، مدغم کر دیا ایک دوسرے میں، تو اس کو مدغم کہتے ہیں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ مدغم، اور اس کو مدغم فیہ کہتے ہیں، مدغم فیہ کہتے ہیں۔ پہلے حرف کو مدغم کہتے ہیں، دوسرے حرف کو مدغم فیہ کہتے ہیں۔ اب یہاں پر جب امر کا صیغہ آ گیا، امر کا صیغہ، تو امر کے صیغے میں قاعدہ یہ ہے کہ جب اس طرح ہو کہ آخر میں دو حرف ایک جنس سے ہو اور اس پر حروف جازمہ میں سے کوئی بھی داخل ہو، لم داخل ہو یا لام امر داخل ہو یا امر کا صیغہ ہو، تو اس کو تین طرح ہم پڑھ سکتے ہیں: فتحہ کے ساتھ، یعنی مدغم فیہ کی فتحہ کے ساتھ، مدغم فیہ کی کسرے کے ساتھ، اور مدغم کو اپنی حالت پر کر دے، یعنی ساکن کر دے، مدغم فیہ کو ساکن کر دے، اور اس سے پہلے جو مدغم ہے اس کو اپنی حرکت دے دے، تو تینوں حالت۔ لیکن شرط یہ ہے کہ مضموم العین نہ ہو، اگر مضموم العین ہو تو اس پر پیش پڑھنا بھی جائز ہے۔ اب یہاں پر یہ صیغہ یہ کس طرح گیا؟ یہ اصل میں بنا تقشعر سے، تقشعر سے، اور یہ صیغہ اصل میں ہے تقشعر، اصل میں اس طرح ہے۔ ابھی جب اس کو سمجھنے کے لیے، یہ سب کچھ لکھ رہا ہوں سمجھنے کے لیے، علامت مضارع کو آپ نے حذف کر دیا، شروع میں حمزہ وصل لگا دیا، اقشعر رہ گیا، اقشعر، اقشعر
आयर रो बन गया। इक्शा आयर रो, यानी पढ़ना हमने लिखना इस तरह लेकिन पढ़ना इस तरह है, इक्शा आयर रो। अभी जब अमर का सीगा है तो अमर के सीगे में आखिर में हम क्या करते हैं, साकिन कर देते हैं। ये हम साकिन कर देते हैं। तो इस इज्तिमाई साकिनैन से बचने के लिए, ये रहा भी साकिन और ये भी साकिन, ये पहले से साकिन है इसलिए कि मुदगम है, इसकी हरकत किसको दी, माकबल को दी है, तो ये साकिन रह गया है। अभी इस मुदगम फीही को फतहा देकर इसको पढ़ना है एक शाइरा, एक शाइरा, इस तरह पढ़ना है। लिखना इस तरह है लेकिन लिखना इस तरह है लेकिन पढ़ना इस तरह है, एक शाइरा। या इसको अगर फतहा नहीं देना है तो कसरा दे रहे, फतहा अखफुल हरकत है, और कसरा क्यों दिया कि जब भी दो साकिन जमा हो जाए तो इज़ा हुर्रिका असाकिन इज़ा हुर्रिका बिल कसरा, तो इसको दिया कसरा। हम पढ़ेंगे इसको इक्शा आयर रे, और लिखेंगे इस तरह इक्शा आयर रे। अभी अगर इस तरह भी नहीं करना, कसरा भी नहीं दिया और फतहा भी नहीं दिया, तो इसका जो पहले आइन को हमने जो हरकत दी है वो वापस लाएंगे और पढ़ेंगे इसको एक शा अरे, एक शा अरे। जो पहले इसको जो कसरा हमने माकबल को दिया था, जिसका अपना कसरा था अपने माकबल को दिया था, वो कसरा वापस आएगा और ये साकिन हो जाएगा, तो एक शाह अरेर बनेगा। तो सबसे पहले फतहा इसलिए दिया कि दो साकिन जमा है, तो दूसरे साकिन में हमने क्या दिया, फतहा दिया, खफुल हरकत है। कसरा क्यों दिया कि असाकिन जा हुर्रिका बिल कसरा, दो साकिन जमा नहीं हो सकते, एक को हमने हरकत देनी है तो उसको कसरा दिया, और या उसकी अपनी जो हरकत है वो अपने उसको लुटा दी, और दूसरे को हमने साकिन छोड़ दिया जो मुदगम फी है, यानी मुदगम को हमने हरकत वापस कर दी जो आइन को दिया था। इसी तरह इसमें भी है कि असल में क्या है, यक शारेरो है, यक शारेरो, और इदगाम की वजह से इसकी हरकत हमने माकबल को दी थी, तो यक शायर रो था। यानी पढ़ने में हम दो रा, एक साकिन और एक मुतहर्रिक, तो हम किसको कहते हैं कि पहले साकिन हो और दूसरा क्या हो, मुतहर्रिक हो। तो इसी तरह है, लेकिन जब हम अमर की वजह से आखिर में फिर साकिन करते हैं तो दो साकिन जमा हो जाते हैं, तो या तो हम उसको फतहा दे देते हैं या उसको कसरा देते हैं, या मुदगम को अपनी हरकत जो है वो वापस दे देते हैं। और ये इसमें नहीं है बल्कि इदहाम में भी है, इहमर्रा में भी है, और इसी तरह मुद्दा, मसलन मुद्दा, इसमें मुद्दा, मुद्दे और मुद्दो और उमदुद, चारों तरफ पढ़ सकते हैं, यानी उसमें जम्मा भी पढ़ सकते हैं अगर आइन कलमा क्या हो, मजमूम आइन हो। तो उमदुद, मुद्दा, मुद्दे, मुद्दो और उमदुद, उसमें तीनों पढ़ सकते हैं। तब इसकी गर्दन करते हैं इक इक इक़्तमर्रा, इक़्शअर्रा, यक़्त यक़्तमिर्रु, इक़्तमर्रा यक़्तमिर्रु, इक़्तिम रारन, इक़्तिमरारन, فهو مقتم مقتمر مرٌ مقتمر. الأمر منه چار صيغے ہے، اقتمر، اقتمر، اقت
مر اق اقتم ریرو اقتمرر اقتمرر. اور اس طرح نہیں کا صیغہ ہے لا تق لا تقطمر مر أو لا لا تقطمرر لا تقطمرر. اسی طرح الاشفطرار الاشفطرار فرا گندا ہونا اش فت اش فتر يش فطر اش فطرارا مش مشفطر. ابھی تین صیغے اس کے بناتے ہیں اش اشفتر اشفتر اور اشفترر اشفترر اشفتر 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 اور اشفترر. اور اس طرح نہیں کہ لا تش فتر لا تشفتر لا تشفت لا تشفترر. اور اسی طرح ازمحر یز مہر ازمحرارا فهو مزمحر. اس طرح نہیں کا صیغہ کیا ہے از ازمحر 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 ازمحرر. اس طرح نہیں کا صیغہ ہے لا تزمحرنا لا تزمحر لا تزمحر لا تزمحر لا تزمحرر. تو یہ ہے آج کا ہمارا المصرف الاولین 118 کا سبق. باب دوم ہے فعلال سے اور شعرار کام تھا اور اس میں جو تعلیل ہے آسان طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی. پھر بھی اگر کوئی مسئلہ ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.